ਮੈਂ ਆਉਣੇ ਡੇਰੇ ਸਮੀਰ ਖਾਨ ਚੋਂ ਆਉਂਦੇ ਪੈ ਸਕਦਾ ਤਕਰੀਰ ਸੁਣੀ ਮੈਂ ਚਲੋ ਅਸਾਂ ਵੀ ਪਤਾ ਉਹਦੇ ਸਵਾਬ ਦੇ ਤੇ ਚਲੋ ਹੋਰ ਨਹੀਂ ਮਿੱਤਰ ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਬਿਰਾਦਰੀ ਦੀ ਜ਼ਿਆਰਤ ਤੱਕ ਕਰ ਖੁਦਾ ਦਾ ਘਰ ਤੁਸੀਂ ਬਣਾਇਆ ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਨੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਤੋਫੀਕ ਦਿੱਤੀ ਅੱਛਾ ਕੰਮ ਕੀਤਾ ਇਹਨੇ ਸੱਚੀ ਕਿਤਾਬ ਹੈ ਬੋਲੋ ਕੁਰਾਨ ਪਾਕ ਤੋਂ ਵੱਡੀ ਕੋਈ ਸੱਚੀ ਕਿਤਾਬ ਹੈ ਨਹੀਂ ਕਿਤਾਬਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਸੱਚੀ ਕਿਤਾਬ ਰੱਬ ਦਾ ਕੁਰਾਨ ਹੈ ਇਨਸਾਨਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਸੱਚਾ ਔਰ ਬੇਮਿਸਾਲ ਬਣ ਕੇ ਆਇਆ ਤੇ ਮੇਰਾ ਸੋਹਣਾ ਮੁਹੰਮਦ ਨਾ ਪੈਗੰਬਰ ਦੀ ਜ਼ਬਾਨ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਐਬ ਆ ਸਕਦਾ ਹੈ ਨਾ ਰੱਬ ਦੀ ਕਿਤਾਬ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਐਬ ਆ ਸਕਦਾ ਇਸ ਗੱਲ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਸਾਰੇ ਮੰਨਦੇ ਤੇ ਅਸਾਂ ਮੁਸਲਮਾਨ ਜਿਹੜਾ ਕਲਮਾ ਪੜ੍ਹਨੇ ਆ ਇੱਕ ਲਾ ਇਲਾਹਾ ਦੂਸਰਾ ਨਾਲ ਕੌਣ ਖਲੋਤਾ ਹੈ ਮੁਹੰਮਦ ਰਸੂਲ ਜਿਹੜੇ ਮੌਲੀ ਸਾਹਿਬ ਹੋਈ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਸ਼ੇਖ ਅਬਦੁਲ ਕਾਦਰ ਜਿਲਾਨੀ ਰਹਿਮਤੁਲਲਾਹ ਅਲੈਹ ਦੀ ਗੁਫ਼ਤਗੂ ਸੁਣਾ ਰਹੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਕਰਾਮਤਾਂ ਸੁਣਾ ਰਹੇ ਸ਼ੇਖ ਅਬਦੁਲ ਕਾਦਰ ਜਿਲਾਨੀ ਵਾਕਿਆ ਤਨ ਅੱਲਾਹ ਦਾ ਬਹੁਤ ਨੇਕ ਬੰਦਾ ਔਰ ਅੱਲਾਹ ਦਾ ਵਲੀ ਹੈ ਇਸ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਸ਼ੱਕ ਨਹੀਂ ਮਗਰ ਸੋਚੋ ਇਹ ਕਿ ਸ਼ੇਖ ਅਬਦੁਲ ਕਾਦਰ ਜਿਲਾਨੀ ਰਹਿਮਤੁਲਲਾਹ ਅਲੈਹ ਨੂੰ ਇਹ ਵਿਲਾਇਤ ਮਿਲੀ ਕਿੱਥੋਂ ਕਦੀ ਸੋਚਿਆ ਕਿਆ ਉਤੂ ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਮੋਹਰਾ ਖੋਲ ਕੇ ਉਹਦੇ ਘਰ ਚ ਵਿਲਾਇਤ ਸਕੀ ਵਿਲਾਇਤ ਤਾਂ ਮਿਲੀ ਹੈ ਜਦੋਂ ਉਸਨੇ ਅੱਲਾ ਦੇ ਰਸੂਲ ਔਰ ਅੱਲਾ ਦੇ ਕੁਰਾਨ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਦਾ ਹੱਕ ਹੈ ਜਿਸ ਚੀਜ਼ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਸ਼ੇਖ ਅਬਦੁਲ ਕਾਦਰ ਜਿਲਾਨੀ ਰਹਿਮਤੁਲਲਾਹ ਅਲੈਹ ਨੂੰ ਅੱਲਾ ਨੇ ਇੱਜ਼ਤ ਦਿੱਤੀ ਉਹਨਾਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਤੁਸੀਂ ਇੱਜ਼ਤ ਨਹੀਂ ਹਾਸਲ ਕਰ ਸਕਦੇ ਕੁਰਾਨ ਸਿਰਫ ਸ਼ੇਖ ਅਬਦੁਲ ਕਾਦਰ ਜਿਲਾਨੀ ਵਾਸਤੇ ਆਇਆ ਸੋਹਣਾ ਮਹਿਬੂਬ ਮੁਹੰਮਦ ਮਾਸੂਮ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਸਿਰਫ ਸ਼ੇਖ ਅਬਦੁਲ ਕਾਦਰ ਜਿਲਾਨੀ ਵਾਸਤੇ ਆਇਆ ਅਸਾਂ ਸਾਰੇ ਉਸੇ ਦੇ ਉਮਤੀ ਨਹੀਂ ਹੈ ਕਲਮਾ ਜੋ ਉਸੇ ਪੈਗੰਬਰ ਦਾ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹੈ ਤਾਂ ਅਸਾਂ ਉਸੇ ਦੇ ਉਮਤੀ ਹੈ ਬਜਾਏ ਇਸ ਕਿਸਮ ਦੇ ਵਾਕਿਆਤ ਬਿਆਨ ਕਰਨ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਸਰਾਸਰ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਕੁਰਾਨ ਦੇ ਖਿਲਾਫ਼ ਔਰ ਸੋਹਣੇ ਨਬੀ ਦੀ ਸੋਹਣੀ ਸੀਰਤ ਦੇ ਖਿਲਾਫ਼ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਬੰਦੇ ਹੋ ਕਮ ਅਜ਼ ਕਮ ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਦੱਸੋ ਤੁਸੀਂ ਸਮਝਦਾਰ ਬੰਦੇ ਬੈਠੇ ਮੈਂ ਵੱਲਾ ਲਜ਼ੀਮ ਇਹ ਮੇਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦਾ ਪਹਿਲਾ ਮੌਕਾ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗਾ ਜੀ ਇੱਥੇ ਮੇਰੀ ਬਲੋਚ ਬਿਰਾਦਰੀ ਰਹਿੰਦੀ ਮੈਂ ਇਸ ਸਿੱਖ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਆਇਆ ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੀ ਬਿਰਾਦਰੀ ਦੇ ਨਾ ਹੋ ਤਾਂ ਮੈਂ ਇਹਦੇ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਾ ਯਾਰ ਭਾਵੇਂ ਜਿੱਥੋਂ ਦੀ ਹੋ ਕੌਮ ਤਾਂ ਤੁਹਾਡੀ ਸਾਡੀ ਜਗ੍ਹਾ ਨਹੀਂ ਵੇਖੋ ਸ਼ੇਖ ਅਬਦੁਲ ਕਾਦਰ ਜਿਲਾਨੀ ਰਹਿਮਤੁਲਲਾਹ ਅਲੈਹ ਉਸਦੀ ਵਿਲਾਇਤ ਨੂੰ ਮੰਨ ਲੈਣਾ ਇਹ ਕੋਈ ਏਡਾ ਵੱਡਾ ਪਹਾੜ ਨਹੀਂ ਸੋਹਣੇ ਮੁਹੰਮਦ ਪਾਕ ਦੀ ਪਾਕ ਸੀਰਤ ਨੂੰ ਮੰਨ ਕੇ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਗੁਜ਼ਾਰਨਾ ਇਹ ਸਿੱਖ ਕਮਾਲ ਕਰਮ ਵਾਲਿਓ ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਦੱਸੋ ਮੇਰਾ ਪਿਓ ਹੈ ਇਹ ਬਜ਼ੁਰਗ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਵਾਲਿਦ ਸਾਹਿਬ ਹੋ ਸਕੇ
ਇਹਦੇ ਕੋਲ ਜੋ ਕੋਈ ਪੁੱਛੇ ਤੂੰ ਕਹਿੰਦਾ ਪੁੱਤ ਹੈ, ਇਹ ਆਪਣੇ ਪਿਓ ਦੇ ਨਾਲ ਆਈ ਸੀ ਜਾਂ ਮੇਰੇ ਪਿਓ ਦੇ ਨਾਲ ਆਈ ਸੀ? ਆਪਣੇ ਦਾ ਲਈ ਸੀ। ਤੇਰੇ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਜੋ ਕੋਈ ਪੁੱਛੇ ਤੂੰ ਜੋ ਮੁਸਲਮਾਨ ਹੈ ਤੂੰ ਕਹਿੰਨੂੰ ਮੰਨੇਦਾ? ਤੂੰ ਕਿ ਆਖ ਮੈਂ ਅਬਦੁਲ ਕਾਦਰ ਜਿਲਾਨੀ ਨੂੰ ਮੰਨੇਦਾ? ਤੂੰ ਮੁਸਲਮਾਨ ਬਣਿਆ ਤਾਂ ਮੇਰੇ ਮੁਹੰਮਦ ਰਸੂਲੁੱਲਾ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਬਣਿਆ। ਅਸਾਂ ਮੁਸਲਮਾਨ ਹੈ ਤਾਂ ਸੋਹਣੇ ਮੁਹੰਮਦ ਪਾਕ ਦਾ ਕਲਮਾ ਪੜ੍ਹਨ ਨਾਲ ਮੁਸਲਮਾਨ ਬਣਿਆ। ਅਗਰ ਇੰਜ ਪੀਰਾਂ ਫਕੀਰਾਂ ਔਲੀਆਵਾਂ ਦੀ ਵਿਲਾਇਤਾਂ ਉੱਤੇ ਈਮਾਨ ਰੱਖਣ ਨਾਲ ਈਮਾਨ ਮਿਲਦਾ ਤਾਂ ਅੱਲਾ ਸੋਹਣੇ ਮੁਹੰਮਦ ਪਾਕ ਨੂੰ ਨਬੂਵਤ ਦਸੇਰਾ ਪਵਾ ਕੇ ਦੁਨੀਆਂ ਤੇ ਗਲੇ ਚ ਹੋਣ। ਅੱਲਾ ਦੇ ਬੰਦੇ ਹੋ, ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਮੁਸਲਮਾਨ ਬਣਾਇਆ, ਸਾਨੂੰ ਸੋਹਣੇ ਮੁਹੰਮਦ ਪਾਕ ਦਾ ਕਲਮਾ ਨਸੀਬ ਫਰਮਾਇਆ, ਸਾਨੂੰ ਸੋਹਣੇ ਮੁਹੰਮਦ ਮਹਿਬੂਬ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਦੀ ਸੀਰਤ ਤੇ ਸੁਨਨਤ ਤੇ ਦੀਨ ਤੇ ਸ਼ਰੀਅਤ ਦਿੱਤੀ ਹੈ। ਅੱਛਾ ਇਹ ਮੰਨਦੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਸੋਹਣਾ ਮੁਹੰਮਦ ਪਾਕ ਰੱਬ ਦਾ ਮਹਿਬੂਬ ਹੈ? ਮੰਨਦੇ ਹੋ ਇਸ ਗੱਲ? ਬੋਲੋ ਤਾਂ ਸਹੀ। ਸੋਹਣਾ ਮੁਹੰਮਦ ਪਾਕ ਰੱਬ ਦਾ ਮਹਿਬੂਬ ਹੈ ਕਿ ਨਹੀਂ? ਮਹਿਬੂਬ। ਅੱਛਾ ਮਸਲਾ ਤਾਂ ਬਜ਼ੁਰਗ ਬੈਠਾ, ਮੈਂ ਇਸ ਨਾਲ ਬਹੁ ਮੁਹੱਬਤ ਕਰੇਗਾ, ਤਬ ਮੈਂ ਮੁਹਿਬ ਬਣਿਆ, ਇਹ ਬਜ਼ੁਰਗ ਮੇਰੇ ਮਹਿਬੂਬ ਬਣੂਗਾ। ਇੰਜ ਮੈਂ ਇਸ ਨਾਲ ਮੁਹੱਬਤ ਕਰੇਗਾ ਤਾਂ ਇਹ ਮੇਰਾ ਮਹਿਬੂਬ ਹੀ ਬਣ ਸਕਦਾ। ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਕਿ ਬਜ਼ੁਰਗ ਕਿਸ ਮਿਜ਼ਾਜ ਦਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਸ ਨਾਲ ਮੇਰਾ ਲਗਾਅ ਹੋਇਆ, ਉੱਠਣਾ ਹੈ, ਬਹਿਣਾ ਹੈ, ਖਾਣਾ ਹੈ, ਪੀਣਾ ਹੈ, ਰਹਿਣਾ ਹੈ, ਸਹਿਣਾ ਹੈ, ਇਹਦੀ ਗੁਫ਼ਤਗੂ, ਇਹਦੀਆਂ ਆਦਤਾਂ, ਇਹਦੀ ਸੀਰਤ ਤੇ ਕਿਰਦਾਰ, ਫਸਾਇਲ ਮੈਂ ਅੱਛੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜਾਣਨਾ। ਇਤਨਾ ਆਮ ਆਦਮੀ ਨਹੀਂ ਜਾਣਦਾ ਹੋਣਾ ਜਿਤਨਾ ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਲਗਾਉ ਰੱਖਣ ਵਾਲੇ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੁੰਦਾ। ਸੋਹਣਾ ਮੁਹੰਮਦ ਪਾਕ ਅੱਲਾ ਦਾ ਮਹਿਬੂਬ ਹੈ ਕਿ ਨਹੀਂ? ਤਾਂ ਅੱਲਾ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਨਾ ਕਿ ਮੇਰੇ ਮਹਿਬੂਬ ਦੀ ਕਿਤਨੀ ਸ਼ਾਨ ਹੈ, ਕਿਤਨੇ ਕਮਾਲ ਆ। ਆਪਣੇ ਮਹਿਬੂਬ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਤੇ ਇੰਤਹਾਏ ਕਮਾਲਾਤ ਸਿਵਾ ਅੱਲਾ ਦੇ ਹੋਰ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਜਾਣ ਸਕਦਾ। ਜਿਸ ਪੈਗੰਬਰ ਦੇ ਬਾਰੇ ਅੱਲਾ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਰਫਅਨਾ ਲਕਾ ਜ਼ਿਕਰਨਾ, ਜਿੱਥੋਂ ਤੱਕ ਮੈਂ ਰੱਬ ਨੂੰ ਕੋਈ ਯਾਦ ਕਰਨ ਵਾਲਾ ਹੋ ਸੀ ਨਾ, ਉੱਥੋਂ ਤੱਕ ਤੈ ਸੋਹਣੇ ਮੁਹੰਮਦ ਦੀਆਂ ਇੱਜ਼ਤ ਦੀਆਂ ਮੈਂ ਰੱਬ ਧੂਮਾਂ ਪਾ ਲਿਆ। ਇਹ ਗਿਆਰਵੀਂ ਸ਼ਰੀਫ ਦੀ ਫਜ਼ੀਲਤ ਤੇ ਇੰਜ ਕਰੋ ਤੇ ਅੱਖਾਂ ਚ ਅੰਨਾ ਜਿਹੜਾ ਸੁਜਾਖਾ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਬਿਲਕੁਲ ਝੂਠ ਹੈ। ਰੱਬ ਦੇ ਕੁਰਾਨ ਨੂੰ ਮੰਨੇ ਸੋ ਅੱਲਾ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਸਾਰੀਆਂ ਪੂਰੀਆਂ ਫਰਮਾ ਦੇ। ਮੁਸਲਮਾਨੋ ਕੁਰਾਨ ਤੋਂ ਵੱਧ ਕੇ ਕੋਈ ਬਰਕਤ ਵਾਲੀ ਕਿਤਾਬ ਹੈ? ਕੋਈ। ਅੱਲਾਹ ਖੁਦ ਆਦਾ ਤਬਾਰਕ ਅਲਜ਼ੀ ਨਜ਼ਲ ਅਲ ਫੁਰਕਾਨ, ਮੈਂ ਬਰਕਤ ਵਾਲੀ ਜ਼ਾਤ ਨੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬਰਕਤ ਵਾਲਾ ਕੁਰਾਨ ਨਸੀਬ ਫਰਮਾਇਆ। ਬਜਾਏ ਇੰਨਾ ਖਰਾਫਾਤ ਤੇ ਬਹਿ ਕੇ ਹਕਾਇਆ ਸੁਣਾਵਣ ਦੇ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਰੱਬ ਦਾ ਕੁਰਾਨ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਸੁਣਾਵੇ। ਹਾਂ ਤੁਸੀਂ ਬਿਆਨ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਨੂੰ ਵੀ ਸਵਾਬ ਮਿਲਿਆ, ਸੁਣਨ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਕਿਤਾਬ ਤੋਂ ਵੱਧ ਕੇ ਨਾ ਸੱਚੀ ਕਿਤਾਬ ਦੁਨੀਆਂ ਤੇ ਆ ਸਕਦੀ ਹੈ ਤੇ ਨਾ ਸੋਹਣੇ ਮੇਰੇ ਮੁਹੰਮਦ ਤੋਂ ਵੱਧ ਕੇ ਸੱਚਾ ਕੋਈ ਦੁਨੀਆਂ ਤੇ ਬੰਦਾ ਆ ਸਕਦਾ। ਮੇਰੇ ਮੁਹੰਮਦ ਮਹਿਬੂਬ ਬੁਲੇਂਦਾ ਪਿੱਛੇ ਆਏ ਤੇ ਉਹਦੀ ਜ਼ਬਾਨ ਹਰਕਤ ਕਰਨ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਹੋਠ ਹੱਲੇ ਨਾ, ਨਾ ਅੱਲਾਹ ਪਹਿਲੇ ਮੁਹੰਮਦ ਦੇ ਹੋਠਾਂ ਹਲਾਇਆ ਦੀਆਂ ਕਸਮਾਂ ਚਾਹੀਦਾ। ਕਿਉਂ ਕਸਮਾਂ ਚਾਹੀਦਾ? ਅੱਲਾ ਫਰਮਾਇਦਾ ਹੋ ਲੋਕੋ, ਤੁਹਾਡੇ ਮੂੰਹ ਵਿੱਚੋਂ ਖਰਾਫਾਤ ਨਿਕਲ ਸਕਦੇ ਨੇ, ਮਗਰ ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਹੋਠ ਹਲਦੇ ਪਏ, ਮੈਨੂੰ ਅੱਲਾ ਹੋਣ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ, ਇਸ ਮੂੰਹ ਵਿੱਚੋਂ ਕਦੀ ਬੋਲ ਕੇ ਵੀ ਝੂਠ ਨਹੀਂ ਨਿਕਲ ਸਕਦਾ। ਇਹਦੇ ਸੱਚੇ ਪੈਗੰਬਰ ਦਾ ਕਲਮਾ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਤੁਸੀਂ ਵੱਧ ਉਸ ਦੇ ਖਿਲਾਫ਼ ਬੈਠੇ ਕਰੇ ਤੇ ਉਹ ਦੱਸੋ ਤਾਂ ਮਸੀਤਾ ਪਾਉਣ ਦਾ ਕਿਆ ਫਾਇਦਾ? ਰੱਬ ਦਾ ਕੁਰਾਨ ਰੋਂਦਾ ਨਹੀਂ ਪਿਆ? ਅੱਲਾਹ ਦਾ ਕੁਰਾਨ ਤੁਹਾਡੇ ਘਰ ਤੁਹਾਡੀ ਮਸਜਿਦ ਵਿੱਚ ਪਿਆ ਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਹੋਰ ਕਿਸੇ ਕਿਤਾਬ ਦੀ ਕੋਈ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੈ? ਕੋਈ। ਅੱਛਾ ਚਲੋ ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਦੱਸੋ, ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਗੁਰਖਾਨੀ ਕਰੇਗਾ, ਖਤਮ ਪੜ੍ਹੇਗਾ, ਮੌਲਵੀ ਸਾਹਿਬ ਆਵੇ ਨਾ ਖਤਮ ਪੜ੍ਹਦਾ, ਕੁਰਾਨ ਪੜ੍ਹਦਾ ਕਿ ਨਹੀਂ ਪੜ੍ਹਦਾ? ਪੜ੍ਹਦਾ। ਉਹ ਪਹਿਲਾਂ ਸੂਰਤ ਫਾਤਿਹਾ ਪੜ੍ਹੀ, ਬਸ ਸੂਰਤ ਬਕਰਾ ਪੜ੍ਹੀ ਤੇ ਆਖਰੀ ਚਾਰ ਕੁਲ ਪੜ੍ਹੇ, ਪੜ੍ਹਦੇ ਕਿ ਨਹੀਂ ਪੜ੍ਹਦੇ? ਯਾਨੀ ਉਸ ਮੌਲਵੀ ਸਾਹਿਬ ਕੋਲ ਤੁਸੀਂ ਖੁਦ ਪੁੱਛ ਸਕਦੇ ਹੋ
ختم دے وچ تسا قرآن پڑھ دے ہو تاں ختم بنتا ہے، نماز وچ تسا قرآن پڑھ دے ہو تاں نماز بنتی ہے، انج ہے کہ نہیں؟ جی تے جس لے اساں تواڈے سامنے بیٹھے ہونے ہاں سانو تسا قرآن پڑھ کے کیوں نہیں سنتے؟ یہ تو تہن بھی پتا ہے نا بھی قرآن برکت والی کتاب جی جی جی، مولوی مثلا میں ختم پڑھا میں قرآن کی آیت نہ پڑھا سورت نہ پڑھا، اپنے ایمان نال دسو تسا میرا پڑھے ہوا ختم مننا؟ نہیں مننا، کیوں پڑھا جو قرآن دی وچ اللہ دے بندے شکر کرو کہ اصل سونے محبوب محمد معصوم دی امت ہے، اصل انجے کھوتے ودے رویہ ہندو ودے رویہ بالکل بے حجامتے تے سکھ ودے رویہ، خدا دی خدائی فرق آوے نا کوئی نہیں کوئی نہیں، تو کر تا اللہ بات بھی دیتی نہیں رکھنا، اصل تا شکر ہے بندے ہے بندے دے پتر ہے، اللہ تا کتے آنی بھوکا نہیں رہنا، بے شک کتے کو نہیں کھاندے پئے، اور اللہ دے بندے ہو کتے تے انسان وچ فرق ہی ہوئے، انسان اونج زندگی گزرندا ہے جویں گزارن نو رب پسند کرے، اللہ پسند کرے دا تے اللہ تواڈی میری زندگی نو گزارن دا طریقہ پسند کر کے نازل کیتا تے صرف اپنے سچے اس قرآن تو ود کے تو سچا ہے نہیں جی، ایک اللہ دے قرآن تے ایمان رکھو، محمد محبوب دی سیرت تے سنت تے ایمان رکھو، پھر خدا دی قسم اولیاء دی جتی تے ساڈا سر دا تاج بن گیا، کوئی اولیاء دا منکر کوئی نہیں، جڑا مسلمان ہے وہ اللہ دے ولی دی عزت کیتے بغیر رہ سکدے، تے جڑا آکھے میں ولیاں نوں نہیں منیندا میں بزرگوں نے نہیں منیں دا اس کیا حرام دا نطفہ ہی دنیا، بے شک بے شک اللہ خود آگا الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون، او مینو اللہ ہون دی قسم ہی رے اے جڑے ولی ہوندے میں رب دے یار ہوندے، سبحان اللہ دوست ہوندے اللہ دے ولی نو کوئی خوف نہیں کوئی خطرہ نہیں، ولی انو تا میں اللہ چون کے سیدھا جنت داخل فرمایا، سبحان اللہ بات اللہ فرمایا اللہ ولی الذین آمنوا، اور تسا میرے محمد دے امتی ہو جتو تسا بھی اگر قرآن و سنت تے ایمان رکھو اللہ ولی اللہ تہاڈا ولی تے یار تے دوست بن، سبحان اللہ یہ تہاڈا دل نہیں کریں دا جو اللہ ساڈا یار بن رہا ہے، جی تہاڈا دل کریں دا نا اللہ دی قسم ہے اللہ دا قرآن گواہ ہی نے اللہ فرماندا میں تہاڈا ولی بن ویسا تسا میرے ولی بن، سبحان اللہ ناراض تے نہیں ہوئے، میرا فرض ہے میرا حق بنتا ہے، میں جو اللہ نے سمجھ دیتی ہے میں صحیح بات خدا دے گھر وچ بیٹھا میں اپنی قوم دا درد لے کے آیا، میری قوم ہو میری برادری ہو تے میں بھی تقریباً اپنا صوبہ پنجاب بھی کوئی جا نہیں چھوڑی جتھے میں نہ گیا ڈیرے چ ہو کے آ گیا، مختلف دوسرے صوبے بلوچستان گیا ہے منسیرا گیا ہے ہر پاسے بھی گیا، پتا ہے تمہیں میں ایک گل دسا میرا وجود تھوڑے سامنے میں چنگے چنگے مولوی جڑے ہیں وہ میں اچھا نہیں جانتے، بالکل بڑے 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 علماء وہ میرے اچھا نہیں جانتے، پتا کیوں نہیں جانتے؟ اصا بلوچا کا لون ہوتا کدنا جی ٹھڈی گل اصا کدی کی انجے ہے کہ نہیں، اصا گل جدے کرنے کرنی کرنے تے کھری گل کر پتا مولوی کیوں مخالف ہوں اسے واسطے تے اے نہ کوئی وڈے مولوی نو ویدا نہ چھوٹے نو ویدا ٹھا ٹھ دے ہوندا ہے گل سچی قران دی کر دے بے شک دراو اپنی دنیا خراب نہ کرو اپنی آخرت بھی خراب نہ کرو، تے مولوی صاحب بھی میرے بھائی نے بھی اے تواڈے کول تشریف لے آئے نہیں یا تواڈے امام ہیں یا خفیب ہیں جو بھی ہے بے شک تواڈے کول رہے
بے شک اور یہ اولیاء ولایتاں تو ہم سنا دیں مگر تہاڈا فرض ہے تو سائنو آکھو پہلے سانو قرآن پاک دا ترجمہ پڑھ کے سنایا کر. بے شک سمجھ آتی پئی نے. میں ہوں مثلاً احمد کرتا پی دے تو میں سارا قرآن تو پڑھ کے سنا چا مگر وہ ٹائم میرے کو بھی کوئی نہیں. میں کہ چلو ایک دو ایتیں تو قرآن کی سنا دینا. اللہ دے قرآن نے اپنے اور مخلوق فرق دسیا میری شان کیا ہے تو میری اس مخلوق کی شان کیا ہے. خالق تے مخلوق وچ کوئی فرق تو ہونا چاہیے. پیو تے پوتر وچ فرق ہوندا ہے کہ نہیں ہوندا ہے؟ تو پھر خالق تے مخلوق وچ بھی تو فرق ہونا چاہیے نا. اے میں 22 سپارہ کھولی بیٹھا ہوں سورت فاتحہ دے. سورت دے نام فاتحہ. فاتحہ اے جو کو تو تھوڑی اگے رہو کے چلے چلو اٹھیا نظر قرآن ویست سی اے اللہ پاک فرما دیا یولج اللیل فی النہار. اللہ اپنی قدرت نال رات نو دن وچ داخل کر دیتا ہے تے دن نو رات وچ داخل کر. اج سارا دن دن چڑھے رہے کہ نہیں تے دن نو ہٹا کے تے رات کون لے اللہ اللہ اتنی گل تو من ہو جا اے سورج کئی دی مرضی نال چڑھ اللہ دی اللہ تے اے چن جڑا چڑھیا کھلے رات آئی کھڑی اے کہیں چڑھی اللہ چڑھی اللہ ہی چڑھی یا میرے پھوکے نال آئی یا شیخ عبد القادر جیلانی رحمتہ اللہ علیہ دی ولایت نال آئی اے کئی دی مرضی نال آئی اللہ دی مرضی نال. ذالکم اللہ اللہ فرماتا ہے اے جڑی گلاں میں اللہ تعالی سنائیدا پیا اے کہیں پیر تے ولی دی نہیں. ذالکم اللہ اے تانو اللہ اپنی گلاں پیا سمجھے. بے شک اللہ دا نام تے سمجھ آتا پے بالکل. ذالکم اللہ اے اے تہاڈا اللہ جیڑا دن تے رات نو لے آتا ہے. سخر الشمس والقمر سورج نو آسمان تو تلے مقرر کر کے اونو کھلارنا اے قوت طاقت کہیں دی اللہ اللہ. سورج دے تلو کوئی تھم لگا ہویا نہیں؟ اتوں کوئی رسا لگا ہویا نہیں؟ بغیر کسی تھمے تے ستون دے سورج نو ٹکا کے کھلا رہا سا تے اے قوت طاقت کہیں دی اللہ. اس وچ کوئی شریک ہے اس دا نہیں؟ ول قمر تے چن جدا پہلی رات رو چڑھدا ہے تے ایک چوڑی پھنی ہوئی ونگ طرح ہوندا ہے. ہوندا کہ نہیں ہوندا؟ پھر رفتہ رفتہ وددا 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 چودویں والی چن نو چن پورا ہو جاتا. بے شک یہ ایک ودھا والا لگاؤ ہے اللہ تے وقت 14 تو ہٹ کے جدا 15 چاندا تے وقت پیچھے گھٹا والا لگاؤ اللہ اللہ دی ذات ہے. کلو یدری ہر ایک شاہ ذرہ ذرہ کائنات دا جو بھی دنیا تے چلدا پے لے عدل مسما اس دا وقت مقرر کر کے رکھنا لکھاؤں ہو اللہ. ایک دا یہ جڑے جیندے پئے ہیں یہ سانو جیواں والا لکھاؤں ہے اللہ. تے جڑا موت والا وقت رب رکھیا ہے او کوئی ٹال سکدا ہے؟ نہیں سچی دسو کوئی نہیں. اللہ دا اذا جا اجلہم جدا تہاڈا وقت موت والا آ گیا نا لا یستاخرون ساعتا ساعت آدھر گھڑی نو ایک لحظے نو ایک سیکنڈ نو. اللہ دا جدا موت والا وقت آ گیا نا ایک گھڑی بھی کوئی نہیں ہو جی دنیا دی شخصیت نہیں جڑی اگا پیچھا کرن دی طاقت رکھ. الارم وج کے ہی رہا ہے موت والا فیصلہ کسے ٹال سکدا کوئی نہیں. تہاڈی چ کو پڑھیا بیٹھا قرآن میرے
اللہ پاک نے یہ ساری گلا کر کے فرمایا ذالکم اللہ ربکم اے تہاڈا رب جنو اللہ کہندا ہے لاہول ملک لاہول ملک تو جانتے ہو یار ملک کا نام تو جانتے ہو لاہول ملک اے ساری کائنات دے اندر بادشاہی صرف میں رب نہیں چلتی بے شک زمین تے میری بادشاہی ہے اتے ہی چاند تے سورج تے جڑی جڑی ذات اپنی کھلی ہے اللہ جو آتا ہے چاند نہیں میرا ہے سورج ہی میرا ہے رات ہی میری ہے دن نہیں میرا ہے تو معلوم ہوا اللہ فرماتا ہے اتے ہی حکومت میری ہے تلے بھی حکومت میری ہوں لگو ویکھو اللہ فرماتا ہے والذین جڑے لوگ تتو رونا سڑے دے من تو نہیں میں رب تو علاوہ جس نو سڈ مرے دن مالم لکھونا وہ ایک رتی جتنے بھی مالک نہیں من کی تم میر وہ جڑی کھجور دی پٹھلی دے اتے ایک بریک جی چھلکا نہیں لگا کھلتا کدی ویکھے دے کھجور کھاؤ تو وہ گکڑ دے اتے بریک جی چٹا جی ایک چھلکا چڑے ہوئے دنیا دی کوئی شے نہیں میری اس گٹھلی دے اتے کھلون والا بریک جائے چٹے جائے چھلتے پہ بالے کوئی نہیں ذرہ ذرہ کائنات دا مالک اللہ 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 جنہاں نو تسا سنگ بھرے دیو جنہاں نو تسا اپنے حالات دیو دیو جنہوں تسا اپنی منتا منوتیاں دے دیو حاجات پیش کرے دیو او اللہ دے دیو ان تدعو اللہ کرے تے نہ مننے بے شک میں تو اونے گل تے قران دی پہ گل کرے ان تدعو اگر تسا ان اگر تدعو سدو ہم انہاں مردیاں نو یقینیاں نو لا يسمعوا دعاءكم وہ تمہاری پکار سنتے کوئی نہیں اور اے اللہ کے اے میں نہیں آتا اے میں صورت ہی کٹی بیٹھا جی آپ دیو تو میں اے مولوی صاحب دی اجازت نال نشانی رکھا جی دار پہ دار پہ نشانی رکھتا پیا تو سب کسی مولوی کو یا آیت دوائی کے ترجمہ تو پوچھے بے کلیم اللہ ساڑی بیراری دا بلوچ آیا اور سانو اے مانا دسے آئی دسو اس قرآن دا مانا غلط کیتا ہے یا صحیح کیتا ہے اگر ترجمے دے وچ گل ایہا لکھی پئی ہوے تاں روئے خدا دی نے مولوی تو جان چھڑاؤ تے رب دے قرآن نال تعلق ہے بے شک بے شک اللہ دے قرآن نال تعلق ہے بے شک اصل مسلمان آدمی ہے اس واسطے سب چاہیتا ہے اسا اللہ دے قرآن میں منیے تے سونے محمد محبوب نو بھی منیے جدا انہاں دوہاں نو منے سائیں خدا دی قسم ہے ولیاں دی جوتی دے اسا نو کر ہے بے شک ولیاں دا منکر مسلمان ہو سکدا ہی نہیں بے شک جنہاں ولیاں دی تعریف خود قرآن کرے اس دے اس ولی دی مخالفت کو شیطان ہی کر سکدا مسلمان نہیں نہیں کر سکدا بے شک میری گلا نہیں سمجھ آئی آگے میں آون دی گستاخی کر بیٹھا اللہ پاک تو اس سے قرآن سنت تے چلنا دی توفیق حضرت اللہ دی سنت جی روٹی چا جیڑی تھوڑی ہے زیارت ہو گئی میرا دل کاش نہیں ایک منٹ جی صبر کرائے سن گنو حضرت اللہ حضرت صاحب بولو سن میں سے تو شگرد سے ایسے تھوڑا تعاون دا مقصد کہ اپنی قوم کو سنبھالنا ہے اور بالکل یہ ہونا ہی چاہیے مقصد وعدہ بھی کتنا سلسلہ نصاب سارا ایک کو شروع سی تو تسا جتنی تقریر کی جائے تسی اس گال تے کیری گال دے مول کے رہیں گے اسا بھئی میں اتنی معروضات توڑے سامنے پیش کی دیا اے اتنی گلنہ توڑنا قرآن سنتی کی دیا میں کسی چیز دا انکار کی تھا جی تسا فرمایا نا کہ بھی اے یاد شریف نہیں بنا ہوئی چاہیے فرمایا دینا چاہیے مولانا صاحب دی آواز صحیح ہے
میں نہ دنیا کوئی کتاباں آدھی میں پڑھیا صرف رب دا قرآن بالکل اے مشکات شریف پہ میں قرآن جو منے نہیں بیٹھا تو باقی تو ساری تھلے ہی آ گئی ہے نا باقی جی تصا ہاتھ چ لے بیٹھے ہو اے لے بیٹھے ہو یا دو کتاباں یہ پہ ان مغالتا آ سکتا بالکل آ سکتا ہے اس سے آ سکتا ہے شیخ عبد القادر جیلانی کا تذکرہ ہوئے تسا وہ لکھو جی تذکرہ نہ ہوئے تسا عالم نہیں تے علم تو میں نہ گل کروں نہ چھوڑ لو وہ صرف سن دے بیٹھے قرآن پڑھ کے آخ یاروی حلال قرآن کی آیت پڑھے قرآن والے حرام ہے جیڑی چیز قرآن اور سنت ثابت نہ ہو بندہ جیڑا کام کرتا ہے اس نو شریعت کیا آتی ہے قرآن کتاب اللہ سنت رسول اجماع صحابہ اور قیاس چار شے اگر کشف نہ ہوئے اودی گل کرو اچھا اگر علماء اس پوری گل خدا نے خدا نے فرمایا قرآن وچ ہر شے موجود ہے چار رسول ہیں قرآن دے چار رسول ہیں چار بالکل قرآن وچ ہر شے موجود ہے اگر علم دی وجہ تو قرآن وچ نہیں ملدی پہلی گل ہے ہر شے موجود ہے موجود ہے اگر کوئی علم دی وجہ تو نہیں ملدی بات تو ویسی حدیث ہے حدیث شریف اگر حدیث جو کوئی نہیں ملدی بات ویسی فقہ ہے فقہ دے وچ جی بات تے بات کیتا ویسی قیاس امت دا اجماع امت جڑا ہے اجماع چار رسول قرآن دے بالکل چار رسول ہیں بالکل اور علماء اس گل اجماع نہیں کی جائے سمجھ آئی دے اتنی گل تو تسا ہی مان لی ہے نا چار اصول نے چار اصول ہیں نا ایویں اچھا تیرے ہیں چار پوتر تو آنا اے میرا بڑا اے اس تو چھوٹا اے اس تو چھوٹا اے اس تو چھوٹا سمجھے نا پہنے ہون جے تو اے دو تگیا کھلوتا ہے جی یا تو آپ کے دلیل قرآن صبر کرنا دوے نمبر تے آ کے میرے کو حدیث چ یارویں دی دلیل کوئی نہیں ٹھیک ہے جد تو آپ سے ان چ کوئی نہیں ود تو سانو فقہ چ بھی کھا سکنا ہے ود امت دے اجماع چ بھی کھا سکنا انجے ہے کہ نہیں جدا تو اس سچی نہیں آندا نبی دی سنت تے حدیث چ نہیں آندا فقہ چ نہیں آندا تو چوتھی لینت گیا کھلوتا ہے تیرا اسلام نال تعلق ہے یا اجماع امت نال تعلق ہے تو سا ایک گل اجماع امت ایک منٹ اے میری گل سنو اے مولوی صاحب نے گل مننی کا ہے چار اصول دیندی پئی ہے تے چاہیدا ہے نا پہلے اصول اسا اسے چوں کڈ کے لکھائیے اس دے وچ نماز لکھی پئی قرآن پاک دے وچ ہاں لکھی پئی کتا لکھی قرآن دے اندر نماز ہے
قرآن والا موقف ہی نہیں قرآن شریف قرآن صرف اللہ پاک قرآن جا کے میں پڑھایا نا کہ نماز قائم کرو نماز ٹائم قرآن کونی کہ کس ٹائم کتنے رکھا طریقے کو نہیں ساری سننا دے سوال میں پڑھایا میں نا میں تقریرا جتنی تیری میں سنی ناراض نہ تھی جتنی یادت جی تو پڑھتا ہے جی تو پڑھتا ہے سارے عالم نہیں پڑھتے تقریر تے جی سارے عالم پڑھتے او تقریر تیری میں نہیں سنی میں بالکل ٹھیک ہے سوچ ہے بالکل ٹھیک ہوں بندے بیٹھے میں روک گیا پاس جو تین سمجھ آئیے تو اس کے مطابق ٹھیک فیصلہ کرنا ٹھیک ہے مگر میں جی گل بیٹھا کرے گا بھائی جیڑیاں ایتاں تساں بزرگاں میرے منہ وچ سنی ہیں کیا وہ اسے قرآن کا حصہ ہے اسے قرآن ٹھیک ہے ہوں جیڑیاں تو اپنے علماء کول سنی ہیں وہ تو مینو چا دس میں عالم میں وہ پڑھ کے تین ہونے چا سڑے گا میرا اس قرآن دے ایک نقطے دا بھی انکار کرے دا اس دا اسلام نال کوئی فائدہ نہیں نہیں میں نہیں پڑھتا تو پڑھ رب دا قرآن پہ پڑھ تفسیر اپنی میرے کو قرآن پہ الحمدللہ میں تفسیر ہی جانتا جو شخص کرامات ہویا کا منکر ہو اس کے بارے میں کیا حکم ہے کیڑے قرآن دی آیت دی ترجمہ ہے سوڑ دے صحیح پہلے میرا بھائی بزرگو تسا آپ بیٹھے آتے ہو جڑیاں میں ایتاں اپنے مولویوں کول سنی ہیں اس مولوی نو آکھو قرآن دی آیت پڑھے وہ آیت